आप सब जानते हैं कि कल एक बहुत बड़ा कारनामा शहर श्रीनगर के सफा कदल एरिया में जहलीम में डूबता एक छोटा सा बच्चा कुछ लोगों ने देखा, जिसमें ज़हूर और शौकत नामी ये अनसंग हीरो, इन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर फौरन छलांग मारी और इस बच्चे को रेस्क्यू करके ऊपर लाया और इसके बाद CPR का इस्तेमाल करते हुए इसको कहीं न कहीं बेहतरीन शॉर्ट कम टाइम में उसको रिवाइव किया और उसे फिर जिंदगी का मौका दिया। अल्लाह ताला का सबसे बड़ा एहसान है कि इस दौर में जब नेचुरल कैलामिटीज के साथ साथ इंसिडेंट्स और एक्सीडेंट्स का रोनुमा होना कोई बड़ी बात नहीं है। आज के दौर में जहां सोशल मीडिया के जरिए हम मनफी चीजों को ग्रैब करते हैं, जबकि हमें मुस्बत चीजों को ग्रैब करने की जरूरत है। हर दिन हमें यही ट्रेनिंग्स, यही स्किल्स सीखने को मिलते हैं, लेकिन हम अनदेखा कर देते हैं। हमें इन अनदेखी चीजों को फिर नए सिरे से देखना होगा और वो स्किल्स हमें ग्रैब करने होंगे। हमारा हर दिन जब इंसिडेंट्स और एक्सीडेंट्स में कहीं न कहीं सामना होता है, तब हमारा बीइंग अ रेस्पॉन्सिबल सिटीजन बेहतरीन फर्ज होता है कि हम रिएक्ट करें। हमारी एक्शंस की वजह से हम अच्छे हीरो कहलाए जाएंगे और सोसाइटी में इस तर्ज के लोग जो हैं उन्हें हमें एनकरेज करने की जरूरत है। मैं बुलाना चाहूंगा आपके सामने शौकत अहमद को, जो गासी मोहल्ला सफा कदल का रहने वाला है, जिसने कल अपनी जान की परवाह किए बगैर अपनी फौरन उस स्किल का इस्तेमाल करते हुए जहलीम में छलांग मारी, उस छोटे से बच्चे को रेस्क्यू किया। मैं SDPO SR गंज और SHO सफा कदल दोनों से गुजारिश करना चाहूंगा, हमारे साथ DO अमनदीप सिंह साहब भी हैं, कि वो शौकत को फेलिसिटेट करेंगे। जी वाला से बुजुर्ग कुछ सर इधर देखिए मोहम्मद शफी साइड साइड पर अच्छा को तो बकवास जस्ट बेटी वाला से ब्याह वाला से मोहतरम बोलिए वाला से आइए आइए चलिए बोलिए शाबाश क्या दिखाने वाला साइड मैं आज के इस फेलिसिटेशन प्रोग्राम के जरिए पूरी कौम, बिलखुसूस कश्मीर के नौजवानों को कहना चाहता हूं कि हमारे पास भरपूर मौका है कि हम इन जो मामला चल रहे हैं सोसाइटी में, जी हाँ, मेरी तवज्जो मरकूज कराने का मकसद है कि जो ड्रग्स के माहौल में पूरी कौम बिलखुसूस नौजवान अपनी चपेट में आ गया है, इससे हमें परहेज करके ऐसे कारनामे करने की जरूरत है। ये स्किल्स हमारे साथ शाना बशाना हमारे उन तमगों को गाड़ने में मौका देंगे, जिस तरह आज शौकत ने ये एजाज हासिल किया है, ये अपनी पहचान कायम की है। इसी तरह हमारे नौजवानों के पास भरपूर मौका है कि वो सोसाइटी की भलाई के लिए और देश का नाम बनाने के लिए अपने हुनर का, अपने स्किल्स का इस्तेमाल करें और यहाँ की भलाई के लिए, यहाँ की बहबूदी के लिए, यहाँ की तरक्की के लिए, यहाँ के अमन के लिए काम करें और इसी तरह अपने आप में वो हुनर जो है उन्हें एक्सप्लोर करते रहें। जोर के लिए महसूस अच्छा हो रहा है सर। थैंक यू फॉर दिस अवार्ड दिया है मुझे, उसके लिए भी थैंक यू। सर के लिए भी थैंक यू, हमारे लिए इतना कीमती वक्त निकाल के आए, उसके लिए भी थैंक यू सर के लिए भी। और ये मैं बताना चाहता हूँ सबको भी, क्योंकि ये काम होना चाहिए, स्विमिंग को थोड़ा ये मिलना चाहिए, बच्चों को स्विमिंग सिखाओ। और जी ये ट्रस्ट की तरफ से मुझे ये मिला, उसके लिए शुक्रिया। और अपने बच्चों को केयरिंग करिए, थोड़ा उनको भी स्विमिंग सिखाइए। उस टाइम एक जान थी, एक नन्ही सी जिंदगी थी, पानी में वो तैर रही थी, और हमें क्या, हमें तो ऊपर वाले के पास भी ये है, उसी की वजह से हमें भी लगा हमें तैरना इसीलिए आता है। फिर किसी की जिंदगी हमसे बचे वही काफ़ी है हमारे लिए भी। सोशल मीडिया पे ही देखा, यूट्यूब पे भी देखा है, फेसबुक पे भी देखा है, देखते हैं कैसे डॉक्टर लोग भी दिखाते हैं। अगर ऐसा किसी दिन हो जाए,
پھنس جائیں کسی جگہ ڈاکٹر کا آنا تھوڑا ناممکن ہے تو آپ کوشش خود ہی کریے, کر سکتے ہیں, خود بھی کر سکتے ہو. اگر بچانا تو وہ تو اوپر والے ہی بچا سکتا ہے, ہم تو خالی ذریعہ ہے. تھرڈ ٹائم تھا, اس سے پہلے بھی میں نے 2 بچوں کو ریسکیو کیا تھا پانی سے, وہیں پرویر کے پاس سے 2 بچوں کو میں نے پہلے بھی ریسکیو کیا ہے. سر جس نے ٹرسٹ کی طرف سے تھینک یو ویری مچ سر. خالی گزارش کروں گا اس ٹائم کی نیو جنریشن کے پیرنٹس کے ساتھ, وہ اپنے بچوں کو سوئمنگ سکھائے یا سکلس یا سوئمنگ سکل سکھائے ضروری, کیونکہ ہر جگہ ہم نہیں ہو سکتے, ہر جگہ شوکت نہیں ہو سکتا, زہور نہیں ہو سکتا, یا محمد بھی نہیں ہو سکتا. تیرنا ہر کسی کو نہیں آتا ہے, اس لیے اگر اپنے پیرنٹ ان کو سوئمنگ سکھائے وہ ان کے لیے بیسٹ ہوگا. یہ ایک ایکٹ آف بریوری ہے, بہت ہی عمدہ ایک کام انہوں نے کیا ہے. جان بچانے سے بڑا کوئی کام نہیں ہو سکتا ہے. تو اور انہوں نے یہ دکھایا ہے کہ جو باقی نیگیٹیوٹی ہے سوسائٹی میں, اس سے ہٹ کر انہوں نے اتنا بڑا کام کیا ہے, اس طرف راغب کیا ہے یوتھ کو. یہ سکلز جو ہیں, کچھ سکلز لائف میں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں. جیسے آپ اسی ایگزامپل کو لیتے ہو, جیسے سوئمنگ سکل بہت امپورٹنٹ ہے, از اے لائف سکل. اسی طرح جو انہوں نے بندے کو نکال کے اس کے بعد جو CPR وغیرہ پرفارم کیا ہے, اس کا ہارٹ ریوائیو کیا ہے, بہت بڑی بات ہے. یہ سیکھنے کی ضرورت ہے, ہم سب کو سیکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ایٹ سم پوائنٹ آف ٹائم ہم کو لائف میں اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے. کبھی ہمارا اپنا, کبھی خدا نہ خواستہ ایسے پھنس سکتا ہے ایسے کسی سچویشن میں, یا آپ کا کوئی نیبر ہو یا کوئی ایسا انجانا بندہ بھی ہو, تو آپ کے پاس یہ لائف سکلز ہونی چاہیے. تو اس کو ہم پرزور طریقے سے اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اور ہم سب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. بہت ہی بڑا اس نے کام کیا, اور وی شوڈ ریکمینڈ ہم فار بریوری ایوارڈ آلسو. تو جو یہ NGO جو چلا رہے ہیں, ان کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ان کو اپریشیٹ کیا. اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے ایسے لوگوں کو, ایسے یوز کو. تو میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں ذاتی طور پہ بھی. فیوچر فورم انٹرنیشنل نے آج یہ چھوٹا سا پریاس شوکت احمد اور ظہور احمد, جو انسنگ ہیروز, جنہوں نے کل جہلم میں ڈوبتے ایک بچے کو ریسکیو کر کے CPR کا استعمال کرتے ہوئے انہیں نئے سرے سے زندگی بخشی. اس پروگرام کے حوالے سے ہم ان ہیروز, ان سکلفل لوگوں کو, بالخصوص نوجوانوں کو حوصلہ دینا چاہتے ہیں. اسی طرز پر ہر دن ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ساتھ فیوچر فورم انٹرنیشنل ایسے کاریہ کرتے رہیں گی. اور آپ سمجھتے ہیں کہ ہر دن ہمیں بھرپور موقع ملتا ہے سکلفل ہونے کا, سوشل میڈیا کے ذریعے اور ڈفرینٹ پروگرامز کے ذریعے, جہاں CPR جیسے اور BLS پروگرامز کو اپناتے ہوئے ہم ڈیزاسٹر اور انسیڈنٹل ایکسیڈنٹ ہوتے ہی CPR جیسے پروگرام کو عملاتے ہوئے ہم ان جانوں کو بچا سکتے ہیں. کل اس ریسکیو میں جب CPR کو دیکھا گیا, یہ بہترین انداز میں, پروفیشنل اندازے سے دکھ رہا تھا کہ یہ سکلفل نوجوان اس CPR کو کرتے ہوئے پہلے منہ صاف کرتے ہیں, اس کے بعد الٹا لیٹانے کے بعد اسے پریس کرنے پر, اس کا ہارٹ دبانے پر اس کو پھر وہ موقع دیتے ہیں کہ وہ سانس لے پائے. اور اللہ کا کرم یہ ہوا کہ اس بچے نے اپنی سانسوں کو واپس جوڑا اور اس کی زندگی بچ گئی. میں آج اس پروگرام کے حوالے سے جموں کشمیر اور بالخصوص کشمیر کے نوجوانوں کو غلط منشیات سے دور ہو کر ایسے ہی اپنے نام کمانے کے لیے آگے آنا ہوگا. ہمارے نوجوانوں میں کافی چیزیں ہیں جو سکلز کے طور پر وہ بہترین انداز میں پازیٹیو لائن پر جوڑ سکتے ہیں اور اپنے اس سوسائٹی کو فخر محسوس کرا سکتے ہیں. جس طرح آج آپ نے دیکھا شوکت اور ظہور جیسے ان نوجوانوں نے پوری قوم کا سر اونچا کر دیا ہے. ہمیں چاہیے کہ ان کی فیوچر ایوارڈنگ کے لیے گورنمنٹ آف انڈیا کو ریکمینڈ کرے کہ ان کو ایوارڈ کے ساتھ ساتھ ریوارڈ بھی کیا جائے اور انہیں بھرپور وہ سہولت میسر کی جائے تاکہ یہ ایسے ہنر کو زیادہ سے زیادہ نوجوانوں تک پہنچا سکے. فیوچر فورم انٹرنیشنل آج سے ظہور احمد اور شوکت احمد کو اپنا لائف ٹائم ممبر سویکارتے ہوئے, ان کو ایک پریرنا سمجھتے ہوئے, آج سے نوجوانوں کے سکل کے لیے ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور ڈیزاسٹر ریسپانس فورس کی وہ سکل کورسز جو شارٹ ٹرم میں یہاں کے نوجوانوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے, ان پر کام کرے گی.